رنگ نسل ذات پات اونچ نیچ قطن کانے گا یا چھو بس اساں یہ نیاز مندی ہے باہر بدھن جی واٹ ہے جے سڈو ہے کم ٹھایو ہے اساں جو کہیں بھی مذہب ہے جاں کہیں بھی فکر سان تعلق نہ ہے انسان ذات سائیں محبت ہے جن کے خدا تعالی خلقیو ہے اساں جی ان سان محبت ہے دہ دنیا ستر آخرت خدا جی راہ میں جو انسان کو تو ضرب ضائع کون تھیندا عبداللہ شاہ مسکین دکھائل انسان جی بنا فرق جی مدد کرن انہاں جی غمین خوشن میں شریک تھین پیٹ بکھائلن کے مانی کھارائن مسکین بے پہنچ مریضن جو علاج کرائن راہ ویندر مسافرن جی مہمان نوازی کرن غریب نیانی جی پنجی خرچ تے شادی کرائن کے عبادت سمجھے تو